أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله النبي الأمين وعلى آله وأصحابه وأزواجه وسلم تسليما كثيرا. فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفس. بسم الله الرحمن الرحيم. لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد. محترم ناظرین و سامعین، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. بات چل رہی تھی بچے کیوں بگڑ رہے ہیں، اس کے کیا بنیادی اسباب ہیں. اس سلسلے میں علماء کرام نے بہت سارے اسباب ذکر کیے ہیں، انہی میں سے ایک اہم سبب ناشکری. اللہ رب العالمین نے اپنے تمام بندوں پر بڑے احسانات فرمائے ہیں، بہت ساری نعمتوں سے اللہ تعالیٰ نے مجھے اور آپ کو اور اپنے تمام بندوں کو، بندیوں کو اللہ نے مالا مال فرمایا ہے. اگر ہم اپنی زندگی پر غور کریں، بہت ساری نعمتیں اللہ نے دی ہیں، اور اتنی نعمتیں ہیں رب ذوالجلال کی کہ اگر ہم اس کو گننا بھی چاہیں تو ہم پورے شمار بھی نہیں کر سکتے، گن نہیں سکتے. وَإِن تَعُدُّوا نِعْمَتَ اللَّهِ لَا تُحْصُوهَا، اللہ نے کہا اگر تم سب مل کر اللہ رب العالمین کی نعمتوں کو گننا چاہو، لا تحصوها، تم اس کو شمار نہیں کر سکتے، گن نہیں سکتے. شکر سے کیا مراد ہیں؟ شکر سے مراد یہ ہیں کہ بندہ جو ہیں اللہ رب العالمین کے احسانات اور اس کے نعمتوں کا دل اور زبان سے جو ہے اعتراف کریں، اور اسی طرح اللہ رب العالمین کا احسان مند رہیں، اسی طرح احسان کرنے والے کی یعنی رب ذوالجلال کی تعریف اور اسی طرح اس کی جو ہے اطاعت و فرما برداری کریں، یہ حقیقی شکر ہے. شکر کے سلسلے میں علامہ ابن قیم رحمۃ اللہ علیہ نے بہترین بات کہی ہے، مدارج السالکین جلد نمبر 2 صفحہ نمبر 244 میں آپ فرماتے ہیں کہ شکر یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کی نعمتوں کا اثر بندے کی زبان پر ظاہر ہو، کہ بندہ جو ہے زبان سے اللہ کی تعریف کریں، اسی طرح اس کا اثر جو ہے دل پر بھی ہو، کہ بندہ دل سے اللہ سے محبت کریں، اور اسی طرح اس کا اثر اس کے تمام اعضائے بدن پر ظاہر ہو، کہ بندہ جو ہے اپنے تمام اعضاء کو اپنے رب کے سامنے جھکائیں اور ان کے ذریعے اس کی اطاعت کریں، نافرمانی نہ کریں. اس طرح اور بہت سارے علماء، علامہ مناوی، اسی طرح علامہ فیروز آبادی رحمۃ اللہ علیہ نے بھی جو ہے شکر کی تعریف اور اس کے اصولوں کا جو ہے اپنی کتابوں میں ذکر کیا ہے. بات لمبی ہوگی، اس لیے میں جو ہے اسی بات پر ابن قیم رحمۃ اللہ علیہ کی اکتفا کر رہا ہوں. تو شکر گزاری کا جذبہ یہ ہر بندے کے دل میں ہونا چاہیے، اور اس کے اعضاء جوارے پر، اس کی زبان پر اس کا اثر ظاہر ہونا چاہیے، اور اس کی بہت ساری جو ہے اہمیت اور اسی طرح بڑی اس کی اہمیت اللہ نے ذکر کی ہے. اور اللہ تعالیٰ نے انسان کو پیدا کیا ہے، کس طرح پیدا کیا اللہ نے ذکر کیا، خاص طور سورہ دہر میں ابتدائی آیتوں میں اللہ نے کہا کہ ہم نے انسان کو جو ہے بہترین طریقے سے اللہ نے پیدا کیا ہے. پھر اللہ تعالیٰ نے آگے چند باتوں کا ذکر کرنے کے بعد اللہ نے فرمایا اِنَّا هَدَيْنَاهُ السَّبِيلَ اِمَّا شَاكِرًا وَإِمَّا كَفُورًا، اللہ نے کہا ہم نے سیدھی راہ انسان کو دکھا دی ہے، چاہے تو اللہ کا شکر گزار بندہ بنے یا ناشکرہ بنے. تو شکر گزاری کا جذبہ ہمارے اندر ہونا چاہیے، بالخصوص ہمارے بچوں میں، ہماری نسل میں، نوجوان نسل میں. اللہ تعالیٰ کی بڑی نعمتیں ہیں، اور شکر گزاری اگر ہمارے اندر یہ جذبہ پیدا ہو جائے تو بہت ساری نعمتوں سے اللہ تعالیٰ ہمیں مالا مال فرمائیں گے، اور بہت ساری نعمتیں اللہ تعالیٰ ہمیں عطا کریں گے. شروع میں جو آیت کریمہ میں نے پڑھی سورہ ابراہیم کی آیت نمبر 7 میں اللہ نے کہا لئن شکرتم لأزیدنکم، اگر تم میرا شکر ادا کرو مزید میں تمہیں نعمتیں عطا کروں. ولئن کفرتم، اور اگر تم نے ناشکری کی، ان عذابی لشدید، اللہ نے کہا میرا عذاب بڑا سخت اللہ نے کہا. تو شکر کا بہترین فائدہ یہ ہے کہ شکر کرنے سے انسان کی نعمتوں میں جو اللہ نے عطا کی ہیں اس میں اور اضافہ ہوگا، مزید اللہ تعالیٰ نعمتوں سے مالا مال فرمائیں گے. آج دیکھیں بہت سارے لوگ ہیں جو جن کی زبانوں پر شکوے شکایتیں ہیں، بہت سارے اسباب، مال و دولت، علم کی دولت، جا و منصب، بہت ساری نعمتوں سے اللہ نے مالا مال فرمایا ہے، لیکن شکر کا وہ جذبہ آج ہمارے اندر، ہمارے جو ہے معاشرے میں ظاہر
طور سے جو ہے نظر نہیں آتا، گلے شکوے جو ہے برابر جاری ہیں، جس کی وجہ سے برکتیں، رحمتیں، اللہ تعالیٰ کی نعمتیں ہم سے چھن رہی ہیں، اللہ تعالیٰ عذاب میں جو ہے مبتلا کر رہا ہے، بے شمار جو مصیبتیں پریشانیاں ہم پر آ رہی ہیں ناشکری کی وجہ سے. قرآن میں اللہ رب العالمین نے جو ہے ناشکری، جن لوگوں نے ناشکری کی ان کی مثالیں اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں بیان فرمائی ہیں، خاص طور سے سورہ نحل آیت نمبر 112 میں اللہ تعالیٰ نے ایک بستی والوں کا ذکر کیا، کانت آمینتن، اللہ نے اس بستی کے بارے میں کہا کہ کانت آمینتن، بہت مطمئن تھے، اطمینان کی زندگی گزار رہے تھے، لیکن کیا ہوا، یاتیہا رزقہا رغد من کل مکان، اللہ نے کہا بہت ہی بہترین رزق کی فراوانی جو ہے ان کو پہنچ رہی تھی، فکفرت بانعم اللہ، اللہ نے کہا کہ لیکن انہوں نے اللہ تعالیٰ کی نعمتوں کا انکار کیا، تو کیا ہوا، اللہ تعالیٰ نے فرمایا فَأَذَاقَهَا اللَّهُ لِبَاسَ الْجُوعِ وَالْخَوْفِ بِمَا كَانُوا يَصْنَعُونَ، کہ ان لوگوں نے جو اللہ کی ناشکری کی اس کی وجہ سے اللہ تعالیٰ نے خوف اور اسی طرح بھوک کا جو ہے عذاب ان پر مسلط کر دیا. اللہ اکبر. اسی طرح قوم سبا، سورہ سبا میں اللہ تعالیٰ نے قوم سبا کا ذکر کیا ہے تفصیل سے، بہت ساری نعمتیں اللہ نے ان کو عطا کی تھیں، دائیں بائیں جانب دو باغات جس میں ہر قسم کے میوے، کھانے پینے کی چیزیں موجود تھیں، لیکن جب انہوں نے اللہ کی نافرمانی کی تو اچھی چیزوں کے بدلے اللہ نے ناپسند چیزوں سے جو ہے اللہ نے بدل دیا اور ان کو ہلاک و برباد کر دیا. اس طرح بہت سارے جو ہیں ناشکر بندوں کا اللہ نے جو ہے ذکر کیا ہے قرآن مجید میں. اسی طرح ایک مقام پر اللہ نے کہا وَهَلْ نُجَازِ إِلَّا الْكَفُورَ، اللہ نے کہا اسی طرح ناشکر لوگوں کو ہم بدلہ دیتے ہیں، انسان اگر شکر گزار بن جائے، خاص طور سے ہم، ہماری نسلیں اور یہ ہمارے بچے جو ہے بچپن ہی سے یہ کوشش کرنا چاہیے، والدین سرپرستوں کی ذمہ داری ہیں، خود بھی شکر گزار بندے بنیں، اللہ تعالیٰ نے جو نعمتیں عطا کی ہیں اس پر جو ہے اللہ کا شکر ادا کیا جائے، اور اپنے بچوں کے اندر بچپن ہی سے شکر کا جذبہ پیدا کرنا چاہیے کہ بچے جو بھی نعمتیں کھاتے ہیں پیتے ہیں اس پر اللہ کا شکر ادا کریں، جو ہم لباس پہنتے ہیں، غور کریں چھوٹی چھوٹی دعائیں جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں سکھائی ہیں، اس میں جو ہے شکر گزاری کا جذبہ ہمیں سکھایا گیا ہے. ہم نیند سے بیدار ہوتے ہیں، الحمدللہ الذی احیانا بعد ما اماتنا والیہ النشور، ہم اللہ کی تعریف کرتے ہیں، اس کا شکر ادا کرتے ہیں کہ رب نے ہمیں موت دینے کے بعد، نیند جو موت کی چھوٹی بہن جس کو کہا جاتا ہے، مرنے کے بعد پھر زندگی اللہ نے عطا کی. یہ بہت بڑی نعمت ہے اللہ کی طرف سے، زندگی کا ملنا اور رب کی عبادت اور اس کی اطاعت میں گزرنا، یہ بہت بڑی نعمت ہے، سعادت کی بات ہے. ہم کھانا کھاتے ہیں، کھانے کے بعد بھی یہ دعا سکھلائی گئی، الحمدللہ الذی اطعمنی هذا ورزقنی من غیر حول منی ولا قوة، لباس پہننے کی دعا الحمدللہ الذی کسانی هذا ورزقنی من غیر حول منی ولا قوة. اس طرح بہت دعائیں ہیں، بہت ساری دعائیں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں سکھائی ہیں، جس میں اللہ کا شکر ادا کیا گیا، اللہ کی تعریف کی گئی ہیں. اسی طرح اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم یہ دعا کرتے تھے، اللہم اجعلنی لکا شکارا لکا ذکارا لکا وہا رہابا، اے اللہ مجھے تیرا شکر گزار بندہ بنا، تیرا کثرت سے ذکر کرنے والا بنا، اور تجھ سے ڈرنے والا بندہ بنا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دعائیں اللہ سے مانگی، اور بے شمار جو ہیں دعائیں ہیں جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں سکھائی ہیں. تو ضرورت اس بات کی ہے کہ آج ہم خود سرپرست، والدین یا جو بھی نگران ہیں، ان کے لیے ضروری ہے کہ ہم اللہ کی نعمتوں پر اس کے شکر گزاری کا جذبہ ہمارے اندر پیدا کریں، شکر گزار بنیں، اور اپنے بچوں کی تربیت جو ہے شکر گزاری پر کریں، اللہ تعالیٰ کی نعمتوں کا ہم شکر ادا کریں بجا لائیں، تاکہ ہماری عطا کردہ جو نعمتیں ہیں، انعامات ہیں، احسانات ہیں، اس میں مزید جو ہے بڑھوتری ہوں. اور آج جو برکت کی کمی کی ہم جو شکایت اکثر ہم میں سے کر رہے ہیں، اس کی بنیادی وجہ یہ ہے کہ ہم ناشکری کر رہے ہیں، اللہ کے جو ہم ناشکر ہو چکے ہیں، ناشکر بندے بنے ہیں. اگر ایسی صورتحال رہی تو سب کچھ ہوتے ہوئے بھی ایسے محسوس ہوگا کہ گویا ہمیں کچھ نہیں حاصل ہوا ہے، تو ایسا نہیں ہونا چاہیے. اللہ سے دعا ہے کہ رب ذوالجلال مجھے اور آپ کو صحیح معنوں میں اللہ کی نعمتیں جو اللہ نے ہمیں عطا فرمائی ہیں اس پر رب کا شکر ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائیں. وَقَلِيلُ مِنْ عِبَادِي الشَّكُورُ، اللہ نے کہا میرے بندوں میں سے بہت کم ہیں جو صحیح شکر ادا کرنے والے، اللہ تعالیٰ ان قلیل لوگوں میں ہمیں شامل فرمائیں. ہماری بچوں کی صحیح تربیت اور ان کی جو ہے صحیح نگہداشت، ان کی تربیت کے سلسلے میں جو ضروری باتیں ہیں اس کو خود اس پر عمل پیرا ہونے کی، اور بچوں کو جو ہے اللہ کے شکر گزاری پر ان کی تربیت کرنے کی توفیق عطا فرمائیں. اللہ ہمیں اس کی ناشکری سے بچائیں. آمین ثم آمین. وما علینا الا البلاغ المبین. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.